ناظرین، تو آپ نے بہت ہی خوبصورت اذان سنی، شاید دنیا کی سب سے زیادہ خوبصورت اذان حرم شریف کی اذان سنی آپ نے. امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. یہ دیکھیں، پورا حرم شریف ہے یہ، اور یہ مطاف کا ہے حصہ. انشاءاللہ اور مزید ڈیٹیل ویڈیوز ہم آپ کے، انشاءاللہ. اللہ حافظ. دعا میں یاد رکھیں، لائک اور سبسکرائب کیجیے.